This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम है ज़ेरो ज़बर और आज सीज़न 2 का ग्रैंड फिनाले है। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे ऐसे आज लोग हमें देख रहे होंगे जिन्होंने हमारे सारे ही प्रोग्राम्स को देखा होगा और इस कंपटीशन में आप भी हमारे साथ आगे बढ़ते रहे होंगे। जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया उन्हें बताते चले कि हमारा ये प्रोग्राम किस तरीके से आगे बढ़ा। हमने इन्वाइट किया था इस सीज़न में 12 स्कूल्स के 144 स्टूडेंट्स को और इन 144 स्टूडेंट्स में हमने करवाए मुकाबले। 24 डेज तक हमारे ये मुकाबले चलते रहे और हमें मिले 24 ब्रिलियंट स्टूडेंट जिनके दरमियान एक बार फिर मुकाबला करवाया और हमें मिले हैं 4 स्टूडेंट। और आज इन 4 स्टूडेंट्स के दरमियान हमारा ग्रैंड फिनाले का मुकाबला है। आप भी हमारे साथ रहिए, आपके लिए भी बहुत सरप्राइजेस हैं और हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत सारी नई चीज़ें होंगी। आज कुछ हमने अपने सेगमेंट्स में भी तब्दीली की है, तो आप इंशाल्लाह हमारे साथ रहेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज का प्रोग्राम भी बेहद पसंद आएगा, साथ ही साथ आपको इल्म दीन सीखने का मौका भी मिलेगा। तो अच्छी अच्छी नीयतों के साथ हमारे साथ रहिए, इंशाल्लाह सवाब का खजीना भी हमारे हाथ आएगा। आइए चलते हैं और बढ़ते हैं। आज हमारे 4 ब्रिलियंट स्टूडेंट का तारुफ लेते हैं और इनसे पूछते हैं कि इन्होंने कितनी तैयारी की है आज के प्रोग्राम के लिए और कैसी तैयारी कर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें जी, माशाल्लाह गुफरान रजा अल हरम इस्लामिक स्कूल से हमारे साथ मौजूद हैं। गुफरान, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आज प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर का ग्रैंड फिनाले है और आप इस प्रोग्राम में 2 बार जीत चुके हैं और आज तीसरी बार आप हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अपनी लक और जहानत का इस्तेमाल आपको आगे पहुंचाएगा। मुझे बताइए कैसी तैयारी कर आए हैं, कितने दिन तैयारी की है और कितना मौका मिला है? बहुत ज़्यादा तैयारी की है और ना एक दिन का मौका मिला था। एक ही दिन का मौका मिला? अच्छा, तो वैसे तैयारी कितनी की आपने? बहुत अच्छी। क्या उम्मीद किया है, क्या करेंगे आज, क्या सोच कर आए हैं? इंशाल्लाह जीतूंगा। अच्छा जनाब, गुफरान रजा की तैयारी तो अच्छी है और अज़म भी पक्का है कि जीत कर जाएंगे। बात करते हैं हमारे हसनैन रजा से। मदरसुल मदीना का आप हिस्सा हैं और माशाल्लाह आपने भी पार्टिसिपेट किया। 2 मुकाबले आप जीत चुके हैं, आज तीसरे मुकाबले में हमारे साथ मौजूद हैं और आज ग्रैंड फिनाले है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी भरपूर तैयारी कर आए होंगे। चलें जनाब, अल्लाह आपको भी कामयाबी अता फरमाए। बढ़ेंगे उसैद रजा से, आज पूछेंगे कितनी तैयारी कर आए हैं उसैद? बहुत तैयारी की है। अच्छा जनाब, क्या इरादे क्या हैं, क्या सोच कर आए हैं? जीत कर जाना है, इनाम लेने हैं या क्या सोच कर आए हैं? जीत के जाना है। जीत कर जाना है, लेकिन किसी से स्पेशली तौर पर आज के लिए दुआ करवाइए। अम्मी अब्बू सबसे करवाई। अम्मी अब्बू सबसे दुआ करवाई है। नाजरीन, आप भी दुआ कीजिए हमारे बच्चों के लिए, अल्लाह इनको कामयाबी अता फरमाए। और चौथे हमारे कंटेस्टेंट हैं हमारे साथ ग्लोरियस मोंटेसरियन हाई स्कूलिंग सिस्टम से, इनका ताल्लुक है। मोहम्मद मुश्ताक हमारे साथ हैं। कैसे हैं आप मुश्ताक? अल्लाह का शुक्र। माशाअल्लाह, आपने पिछली बार राउंड 6 में बड़ी कमाल की फुर्ती दिखाई थी, इस बार क्या सोच कर आए हैं? इंशाल्लाह इस दफा भी जीत के जाएंगे। इस दफा भी जीत कर जाएंगे। चलें जनाब, सबके अज़म बड़े मजबूत हैं। मेरी दुआ भी है अल्लाह करीम आप सबको कामयाबी अता फरमाए। तो आइए शुरू करते हैं प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर का ग्रैंड फिनाले। बढ़ते हैं पहले राउंड की तरफ। ज़ेरो ज़बर जी, तो पहले राउंड में हमने कोई चेंजिंग नहीं की, वही फॉर्मेट रहेगा। 3 मिनट का काउंटर चलेगा। बच्चों ने बजर बजानी है और हमें बताना है कि जवाब कौन देगा। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स, गलत जवाब देने पर -10। याद रहे, जितने जल्दी आप जवाब देंगे उतने ज्यादा सवालात मैं आपसे कर सकूंगा। तो शुरू करते हैं पहले राउंड के लिए। काउंटर चलाया जाए, देखते हैं पहला जवाब कौन देता है और कौन पहले बजर बजाता है। पहला सवाल गौर से सुनिए। कुरान पाक में किस रात को 1000 महीनों से बेहतर कहा गया? बजर जब आई है, सबसे पहले हसनैन जवाब देंगे। शब कदर। शब कदर को 1000 महीनों से बेहतर कहा गया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। आखिरत की पहली मंजिल किसे कहा गया?
ایک مرتبہ پھر بزر بجائی ہے, حسنین نے جواب دیں گے. آخرت کی پہلی منزل قبر ہے. آخرت کی پہلی منزل قبر کو کہا گیا. اللہ کریم ہمیں قبر میں کامیابی عطا فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. آب زمزم کا کنواں کس شہر میں ہے؟ بزر بجائی ہے مشتاق نے گلوریس مونٹیسریئن ہائی اسکولنگ سسٹم سے. مشتاق ہمارے ساتھ ہیں. مکہ مکرمہ میں. مکہ مکرمہ میں آب زمزم کا کنواں موجود ہے. اللہ کریم ہمیں آب زمزم پینا نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جی بتائیے کھجور کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ جی بزر بجائی ہے مدرسۃ المدینہ سے آئے ہوئے اسید رضا نے. تمر. جواب دیا تمر. جواب بالکل درست دے دیا ہے. شہر رمضان کا مطلب کیا ہے؟ چلیں جی غفران نے بزر بجا دی ہے. جواب دیں گے. الحرم اسلامک اسکول سے ہمارے ساتھ ہیں. رمضان کا مہینہ. رمضان کا مہینہ. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اس مسجد کا نام بتائیے جو سب سے پہلے زمین پر قائم کی گئی. جی بزر بجائی ہے ایک مرتبہ پھر غفران نے. مسجد حرام. مسجد حرام. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک کس شہر میں ہے؟ جی بزر بجائی ہے مشتاق نے. لاہور میں. لاہور مرکز الاولیاء. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اس بدبخت کا نام بتائیے جس نے سب سے پہلے حسد کیا تھا. بزر بجائی ہے مشتاق نے. شیطان نے. جواب درست دے دیا ہے. جنت پر جو فرشتہ مقرر ہے ان کا نام بتائیے. غفران نے بزر بجائی ہے. جواب دیں گے. حضرت رضوان. حضرت رضوان. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حدیث پاک کی کوئی ایک مشہور کتاب کا نام بتائیے. اسید رضا. مسلم بخاری. مسلم اور بخاری دو کتابوں کے نام بتا دیے. جواب درست دے دیا ہے. حضرت بی بی ام فضل لبابہ رضی اللہ تعالی عنہا کا پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے رشتہ کیا تھا؟ بزر بجائی ہے حسنین نے. جواب دیں گے. آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں. آپ نبی پاک کی چچی ہیں. جواب درست دے دیا ہے. شب قدر کا ذکر قرآن پاک کی کس سورت میں ہے؟ حسنین ایک مرتبہ پھر بزر بجائی ہے حسنین نے. سورہ قدر. سورہ قدر. جواب بالکل درست دے دیا ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قاسم ہیں. قاسم کا معنی بتائیے. غفران رضا سب سے پہلے بزر بجائی ہے. جواب دیں گے. تقسیم کرنے والا. تقسیم کرنے والا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کس جنگ میں آسمان سے مدد کے لیے اللہ پاک نے فرشتے اتارے؟ حسنین جواب دیں گے. غزوہ بدر. غزوہ بدر. جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں جی بتائیے شاہد کا معنی کیا ہے؟ بزر بجائی ہے اسید رضا نے. گواہی دینے والا. شاہد کا معنی بتایا. گواہی دینے والا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں نصر کا معنی بھی بتا دیجئے. بزر بجائی ہے مشتاق نے. مدد. نصر کا معنی بتایا. مدد. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اسی کے ساتھ ہمارا زیر و زبر پروگرام گرینڈ فینالے کا پہلا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں پہلے راؤنڈ کے آخر میں کس نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے ہیں. پہلے راؤنڈ میں غفران نے حاصل کیے ہیں 40 پوائنٹس. حسنین نے حاصل کیے ہیں 50 پوائنٹس. اسید رضا کے ہیں 30 پوائنٹس. مشتاق کے ہیں 40 پوائنٹس. اور باری ہے ہمارے اگلے راؤنڈ کی اور اگلا راؤنڈ ہوگا ہمارا ایکٹیویٹی راؤنڈ. تو آئیے چلتے ہیں اور بڑھتے ہیں ایکٹیویٹی راؤنڈ کی طرف. جی تو راؤنڈ 2 میں ہم بچوں سے کرواتے ہیں بڑی ہی خوبصورت ایکٹیویٹی. بال پٹ میں ہم نے ہائڈ کر رکھے ہیں 18 کارڈ جن کی تلاش کرنی ہوگی. بچوں نے جو جتنے زیادہ کارڈ تلاش کرے گا اس کے پاس اتنے زیادہ چانسز ہوں گے نمبرز حاصل کرنے کے, کیونکہ ہر صحیح جواب پر ہم دیں گے 10 پوائنٹس. اور اگر کارڈ حاصل کرنے کے باوجود غلط جواب دیا تو مائنس بھی کر لیں گے 10 پوائنٹس. اور اگر جواب نہیں بھی دیا تو بھی مائنس کر دیے جائیں گے 10 پوائنٹس. جی تو اس راؤنڈ کی کیسی تیاری ہے؟ پکی تیاری ہے. چلیں جناب ٹیسٹ کر لیتے ہیں, چیک کر لیتے ہیں کس کی کتنی پکی تیاری ہے. آئیں گے اور سب سے پہلے تو 60 سیکنڈز میں زیادہ سے زیادہ کارڈ تلاش کر کے ہمیں بتائیں گے کہ کس نے کتنے کارڈ تلاش کیے ہیں. آئیں گے. زیرو زبر گرینڈ فینالے دوسرے راؤنڈ کے لیے بچے پہنچ چکے ہیں بال پٹ پر اور آپ کا کاؤنٹر شروع کیا جاتا ہے اب. 60 سیکنڈز کے اندر بچے کارڈ تلاش کریں گے. مجھے امید ہے کہ آج بچے زیادہ سے زیادہ کارڈ حاصل کر سکیں گے کیونکہ آج ہمارے ساتھ 6 کنٹیسٹنٹ نہیں بلکہ 4 کنٹیسٹنٹ موجود ہیں. جلدی کریں گے. لاسٹ 15 سیکنڈز. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
चलें जी, स्टॉप करेंगे। गुफरान भी हाथ निकाल लें। चलें जी, माशाल्लाह बच्चों ने कोशिश भी की है मगर बॉल्स भी बहुत सारे गिराए हैं। चलें जी, कोई बात नहीं, आप सारे बढ़ेंगे अपने अपने पोडियम्स की तरफ। आएंगे बेटा। पूछते हैं किसने कितनी स्पीड दिखाई है, मगर याद रहे सिर्फ स्पीड दिखाने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि इस राउंड में हम बच्चों का इम्तिहान लेते हैं, इनके आईक्यू लेवल का भी, इनकी स्पीड का भी और साथ ही साथ इनकी जहानत का भी। और ये माशाल्लाह चारों वो स्टूडेंट हैं जिन्होंने पिछले राउंड्स में भी फुर्ती भी दिखाई है। इनका आईक्यू लेवल भी कमाल का है और इनकी जहानत भी अमेजिंग है माशाल्लाह। पूछेंगे गुफरान रजा से, अल हरम इस्लामिक स्कूल से आप हमारे साथ मौजूद हैं, कितने कार्ड्स तलाश किए हैं? 2। सिर्फ 2? अच्छा, चलें जी, बताइए क्या कार्ड नंबर क्या है? कार्ड नंबर 2। कार्ड नंबर 2 आपने शो किया। कार्ड नंबर 2 और मेरे पास कार्ड नंबर 2 पे सवाल है। सूरह आले इमरान कुरान पाक में मौजूद है। आपने मुझे बताना यह है कि इस सूरत में आयतें कितनी हैं? 200। आपने कहा 200, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है गुफरान ने अपने स्कोर में। बारी है अगला कार्ड नंबर शो करने की। कार्ड नंबर 7। कार्ड नंबर 7 पर मेरे पास सवाल है जनाब। एक नेकी करने वाले को अल्लाह पाक की रहमत से कितनी नेकियों का सवाब मिलता है? 10। आपने जवाब दिया 10। आपको मैं नंबर भी देता हूं 10, क्योंकि जवाब आपने बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। दोनों कार्ड्स पर सही जवाब देकर 20 पॉइंट्स का इजाफा किया है ग्रैंड फिनाले में गुफरान रजा ने। बारी है हसनैन रजा से पूछने की। हसनैन रजा मदरसतुल मदीना से ताल्लुक रखते हैं, कितने कार्ड तलाश किए हैं आपने? 2। आपने भी 2 ही कार्ड तलाश किए हैं। चलें जी, कोई नहीं, दिखाइए कार्ड नंबर क्या क्या है आपके पास? 5। कार्ड नंबर 5। कार्ड नंबर 5 पर मेरे पास सवाल है, बताइए। जन्नत जाएंगे ना इंशाल्लाह जन्नत में, मगर ये बताइए कि जन्नतों की तादाद कितनी है? 8। जन्नतों की तादाद 8 है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। जन्नतें कैसी कैसी जन्नत होगी, ना किसी आंख ने देखी, ना किसी जहन में उसका गुमान आया। वो कितनी खूबसूरत होंगी कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता। अल्लाह हमें जन्नत में जाना नसीब फरमाए। आमीन। जी, अगला कार्ड नंबर 6। कार्ड नंबर 6 आपने शो किया। 6 नंबर पर सवाल है, बहार शरीयत में कितने वाजिबात नमाज बयान हुए हैं? 49। आपने कहा 49, 49, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है बढ़ते हैं उसैद रजा की तरफ। ये भी हमारे साथ मदरसतुल मदीना से मौजूद हैं। जी उसैद रजा, कितने कार्ड्स तलाश किए हैं आपने? 4 कार्ड्स। 4 कार्ड्स तलाश कर लिए हैं माशाअल्लाह। चलें जी, बहुत मुबारक हो आपको। दिखाइए, बारी बारी शो करेंगे कौन कौन से कार्ड नंबर्स हैं आपके पास। कार्ड नंबर 10। कार्ड नंबर 10 पर सवाल मेरे पास है, 1 घंटे में कितने सेकंड्स होते हैं बताइए? 3065। आपने कहा 3065। आपका जवाब गलत हो गया है अल्लाहु अकबर। क्योंकि सही जवाब है 3600 सेकंड्स होते हैं 1 घंटे के अंदर। गलती हुई है, 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। अल्लाहु अकबर। कोई बात नहीं जनाब, आपके पास बहुत सारे कार्ड्स मौजूद हैं, मगर यहां पर मैं आपसे कहूंगा कि सवाल गौर से सुने और सोच समझकर जवाब दें। जी, अगला कार्ड नंबर शो करें। 11। कार्ड नंबर 11, जो कुरान पाक में से एक हर्फ पढ़े तो अल्लाह पाक उसे कितनी नेकियों का सवाब अता फरमाता है? 10 नेकियां। 10 नेकियों का सवाब अता फरमाता है। हम भी आपको देंगे 10 पॉइंट्स। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अगला कार्ड नंबर शो कीजिए। कार्ड नंबर 15। कार्ड नंबर 15। चलें जी, बताइए वितर में कितनी रकातें होती हैं? 3। आपने कहा 3, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। आखिरी कार्ड नंबर भी दिखा दीजिए। 16। 16 नंबर पर मेरे पास सवाल है, ईद की नमाज पढ़ते हैं आप? जी। बताइए ईद की नमाज में कितने खुतबे होते हैं? 2। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। उसैद रजा ने 20 पॉइंट्स का इजाफा किया है। दूसरे राउंड में बढ़ेंगे हम मुश्ताक की तरफ और पूछेंगे मुश्ताक से कितने कार्ड्स तलाश किए हैं। ग्लोरियस मॉन्टेसरी एंड हाई स्कूलिंग सिस्टम से मुश्ताक हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर ग्रैंड फिनाले में। कार्ड्स की तादाद बताने से पहले जरा ये तो बताइए कि इतने घबराए हुए क्यों लग रहे हैं आप? सर झुका के खड़े हुए हैं। बहुत ज्यादा कार्ड्स तो नहीं निकाल लिए? कितने कार्ड्स हैं आपके पास? 6 कार्ड्स है माशाअल्लाह। तो फिर घबराने की क्या जरूरत है। 6 कार्ड तलाश किए हैं, तेजी दिखाई है, मगर देखते हैं साथ साथ जहानत का कितना इस्तेमाल करते हैं। जी, बारी बारी मुझे कार्ड नंबर दिखाइए। कार्ड नंबर 1 आपने हासिल किया। बताइए इसमें जलालत अल्लाह, इसमें कितने हुरूफ हैं? 4। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। अगला कार्ड नंबर, जवाब दिया 4। कार्ड नंबर शो किया 4। और मुझे बताइए कुल शरीफ कुरान पाक में मौजूद हैं, इनकी तादाद कितनी है? 4।
इतना सर झुकाने की बिल्कुल जरूरत नहीं, क्योंकि जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त है। चलें जी, अगला कार्ड नंबर भी दिखा दीजिए। कार्ड नंबर 8 नंबर पर मेरे पास सवाल है, बताइए 1 घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? 60। आपने कहा 60, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चलें जी, 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है। अगला कार्ड नंबर शो करेंगे, कार्ड नंबर 12। नंबर में आपको 10 ही दूंगा, ठीक है, अगर सही जवाब दिया तो। ठीक है। बताइए दिन भर में हम कितनी नमाजें पढ़ते हैं? 5। जवाब आपने दिया 5, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अगला कार्ड नंबर 17 शो कर रहे हैं, बताइए जुमा की नमाज के लिए कितनी अजानें होती हैं? 2। जुमा की नमाज के लिए 2 अजानें होती हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है। और भी कार्ड्स हैं? यस। चलें दिखा दीजिए भाई। कार्ड नंबर 18, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाना मुबारका में कितनी बार हिजरत हुई? 2। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 6 कार्ड्स हासिल किए, 6 का सही जवाब दिए। आइए जानते हैं बाकी सबने कैसी कारकर्दगी दिखाई और कितने पॉइंट्स टोटल हासिल किए हैं। दूसरे राउंड में अल हरम इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम से ताल्लुक रखने वाले गुफरान रजा ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स और इनका टोटल स्कोर बना है 60 पॉइंट। मदरसुल मदीना से हसनैन हमारे साथ हैं, हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स, इनका स्कोर टोटल हुआ 70 पॉइंट। मदरसुल मदीना से ही उसैद रजा हमारे साथ हैं, इन्होंने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स और इनका टोटल हुआ 50 पॉइंट। ग्लोरियस मॉन्टेसरियन हाई स्कूल से मुश्ताक हमारे साथ हैं, इन्होंने हासिल किए हैं 60 पॉइंट्स और इनका टोटल स्कोर हुआ 100 पॉइंट। जीरो ज़बर, जीरो ज़बर, जीरो ज़बर। Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. सियासत से तिजारत तक, सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। Awaz Entertainment and PGA International presents the 11th edition of Eid Bazaar. Celebrate the most joyous occasion and get yourself prepared for Eid at National Banquet Hall in Mississauga on the 30th of April and the 1st of May. Visit with your friends and family. For more information, contact Samina Javeen at 416-786-9809. दूर रहकर भी जो पास होते हैं वो रिश्ते बहुत खास होते हैं। अपनों की याद इनको भी आती है। रमजान यहाँ भी वही बरकतें लाता है। चांद रात पर ये भी खूब खुशियां मनाते हैं। मेहंदी, चूड़ियां यहाँ भी आते हैं। अपने वतन की खुशबू से जो दूर हैं यार, दुआ है उनका हर दिन खुशियों से भरपूर हो यार। वतन से दूर भी वतन के पास। जे डॉन दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज एंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा।
हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा, जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे ममालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galito's Chicken. मैंने आपसे शुरू में कहा था कि कुछ हम आपको सरप्राइजेस भी देंगे। वो सरप्राइज क्या होगा वो मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताता हूँ। आइए बढ़ते हैं और शुरू करते हैं हमारा तीसरा राउंड। जी, तो आप सब रेडी हैं तीसरे राउंड के लिए? जी। चलें जनाब, शुरू करते हैं तीसरा राउंड। तीसरे राउंड में बच्चों को दिखाए जाते हैं अल्फाज, जिनमें से इन्होंने एक वर्ड को चूज करना है। आइए सबसे पहले दिखाते हैं गुफरान रजा को। आपके लिए देखिए अल्फाज क्या हैं। नमाज अस्र, नमाज मगरिब, नमाज जुमा, नमाज तरावीह, नमाज ज़ोहर। देखते हैं आपके लिए सवाल क्या है। कौन सी नमाज में 14 रकातें होती हैं? जुमा। आपने कहा जुमा। देखते हैं हमारे पास जवाब क्या है। नमाज जुमा में 14 रकातें होती हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, 10 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है गुफरान के स्कोर में। बारी है हसनैन रजा की। हसनैन रजा बताइए, आप रेडी हैं? चले जनाब, देखिए फिर। जिंदगी, जिंदगी, मौत, कब्र, नूर कुरान, आसानी। चलें जनाब, याद कर लिए होंगे आपने, उम्मीद है ये अल्फाज ज़हन नशीन किए हैं। देखिए फिर सवाल क्या है। ए अल्लाह, हमारे दिलों को किससे मुनव्वर फरमा। बड़ी प्यारी दुआ। नूर कुरान से। आपने कहा नूर कुरान से। देखते हैं जवाब क्या है। बड़ी खूबसूरत दुआ। अल्लाह करीम ये दुआ हम सब के हक में कबूल फरमाए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स हासिल किए हैं हसनैन रजा ने। बारी है उसैद की। उसैद रेडी हैं आप? देखिए फिर स्क्रीन पर। रोजे, हज, नींद, खाने, कुरान। चलें जी, देखिए आपके लिए सवाल क्या है। नमाज किस चीज से बेहतर है? नींद से। आपने कहा नींद से। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है उसैद रजा ने। बारी है मुश्ताक की। वैसे आपको नंबरों की जरूरत तो नहीं है? चलें जी, फिर देखिए स्क्रीन पर आपके लिए अल्फाज। सिरातुल जिनान, नूरुल इरफान, खज़ाइनुल इरफान, कंजुल ईमान। देखिए सवाल क्या है। मुफ्ती अहमद यार खान नाइमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की लिखी गई तफसीर का नाम बताइए। मुश्ताक अभी तक सोच रहे हैं। काउंटडाउन देंगे। 5, 4, 3। जी, आपने कहा खज़ाइनुल इरफान। देखते हैं जवाब क्या आता है। नहीं जनाब, गलती हो गई है। वो खज़ाइनुल इरफान नहीं। मुफ्ती अहमद यार खान साहब ने जो तफसीर लिखी उसका नाम है नूरुल इरफान। 10 पॉइंट्स माइनस कर दिए जाएंगे। कोई बात नहीं, एक और मौका भी आपको मिलेगा, क्योंकि हम एक एक और सवाल करेंगे। बारी है गुफरान रजा की। देखते हैं गुफरान रजा के लिए इस बार अल्फाज क्या है। रूहुल्लाह, कलीमुल्लाह, नजीउल्लाह, सफीउल्लाह, रूहुल अमीन। चलें जनाब, इतने सारे आपको नाम दिखाए हैं। बताइए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खिताब क्या है? रूहुल अमीन। आपने कहा रूहुल अमीन। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, 10 मजीद पॉइंट्स का इजाफा किया है गुफरान ने। बारी है हसनैन की। हसनैन रजा के लिए अल्फाज दिखाइए। सूरह बकरा, सूरह कुरैश, सूरह आले इमरान, सूरह वाक़िआ, सूरह फील। चलें जी, कुरान पाक की ये सारी सूरतें याद हैं आपको? माशाअल्लाह, लेकिन ये सवाल नहीं है। देखिए सवाल क्या है। बताइए वो कौन सी सूरत है जो हर रात पढ़ने वाले को कभी फाका ना होगा? सूरह वाक़िआ। आपने कहा सूरह वाक़िआ। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है।
باری ہے اسید رضا کی اور یاد رہے اب تک اسید رضا کا اسکور سب سے کم ہے اور تیسرے راؤنڈ میں جس کا اسکور کم ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا جا رہا تھا وہ آپ سب جانتے ہیں. مگر دیکھیے اسید رضا کوئی بات نہیں, آپ کے لیے ورڈز کیا ہیں؟ مکہ شریف, پاکستان, جنت البقیع, جبل رحمت, مصر. چلیں جناب ہم نے آپ کو بہت ساری جگہوں کے نام دکھائے ہیں. دیکھتے ہیں آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک کہاں ہے؟ جنت البقیع. آپ نے کہا جنت البقیع. دیکھتے ہیں جواب ہمارے پاس کیا آتا ہے. 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے؟ اسید رضا نے جواب بالکل درست دے دیا ہے. باری ہے مشتاق کے لیے الفاظ دیکھنے کی. دیکھیے آپ کے لیے کیا ہیں الفاظ. سونا, وضو, دوڑنا, کھانا, رونا. چلیں جناب دیکھتے ہیں آپ کے لیے کیا آتا ہے. سونا آتا ہے یا رونا آتا ہے؟ ہائی بلڈ پریشر کم کرنے کا ایک علاج کیا ہے؟ جی وضو. آپ نے کہا وضو. دیکھتے ہیں جواب کیا آتا ہے. جوابات بھی مل رہے ہیں, نالج میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. یہ بھی پتا چلا کہ اگر ہائی بلڈ پریشر ہو تو اس کا ایک علاج وضو کرنا بھی ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. دو سوالات بچوں سے ہو چکے ہیں. 70, 80, 90 اور 100 پوائنٹس پر ہمارے اسٹوڈنٹس موجود ہیں. مگر میں چاہتا ہوں کہ آج ان کو اسکور میں اضافے کا ایک اور موقع دیا جائے. ناظرین کے لیے بھی سرپرائز ہوگا کیونکہ تیسرے راؤنڈ میں ہم 2 ہی سوالات کیا کرتے تھے, مگر آج ان کو ایک اور چانس دیتے ہیں اور ان سے تیسرا سوال بھی پوچھ لیتے ہیں. جی تو کیا خیال ہے آپ کا, ایسا کیا جائے؟ جی. ایک ایک جواب اور دینے کے لیے تیار ہیں؟ جی. چلیں جی تو دیکھیے غفران کے لیے الفاظ اس بار کیا ہیں. 5, 12, 11, 2, 3. سوال دے دیں؟ جی. چلیں جی سوال دکھا دیجئے, ابھی کوئی فیصلہ نہیں کرنا. بڑا ہی خوبصورت سوال. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منبر شریف کی کتنی سیڑھیاں تھی؟ 3 سیڑھیاں تھی. آپ نے کہا 3 سیڑھیاں تھی. دیکھتے ہیں جواب کیا آتا ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے حسنین کی. حسنین ریڈی ہیں آپ؟ جی. دیکھیے وقت, سنتیں, زحمت, نیتیں. جی سوال بھی دکھا دیجئے حسنین کو. افضل عبادت وہ ہے جس میں کیا زیادہ لگے؟ زحمت. آپ نے کہا زحمت. دیکھتے ہیں جواب کیا آتا ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. باری ہے اسید رضا کی. اسید ریڈی ہیں آپ؟ جی. نمبروں کی ویسے ہی آپ کو ضرورت ہے. دیکھیے آپ کے لیے الفاظ کیا ہے. والدہ, بہن, دادی, نانی. چلیں جناب اتنے سارے رشتے دکھائے ہیں. دیکھتے ہیں سوال کیا آتا ہے. حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کس کا نام سیدہ شہر بانو رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا؟ والدہ. آپ نے کہا والدہ. ہم نے آپ کو کئی سارے رشتے دکھائے تھے. دیکھتے ہیں جواب کیا آتا ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے اسید رضا نے. باری ہے مشتاق کی. مشتاق ریڈی ہیں آپ؟ جی. دیکھیے آپ کے لیے الفاظ ہمارے پاس کیا ہیں. مدینے, مکے, کعبہ اطہر, روضہ انور, گنبد خضرا. ماشاءاللہ کیا بات ہے جناب. اتنے سارے مقدس مقامات کے آپ کو نام دکھائے گئے. دیکھیے آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے. پھر کس کی فضاؤں میں بلا لو, سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو. پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو. آپ نے کہا پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو. دیکھیے ہمارے پاس جواب کیا آتا ہے. کیا بات ہے جناب. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اسی کے ساتھ تیسرا راؤنڈ ہمارا کمپلیٹ ہوا. تیسرے راؤنڈ میں ہوتی تھی ایک ایلیمنیشن. آئیے سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ تیسرے راؤنڈ کے آخر میں کس نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے. غفران سے کیے گئے 3 سوالات, تینوں کے صحیح جوابات دے کر اسکور میں اضافہ کیا 30 پوائنٹس کا. ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 90 پوائنٹس. حسنین نے بھی تینوں کے صحیح جوابات دیے, حاصل کیے ہیں 30 پوائنٹس اور ان کا ٹوٹل اسکور ہوا 100 پوائنٹس. اسید رضا نے بھی 30 پوائنٹس کا اضافہ کیا اور ان کا ٹوٹل اسکور بنا 80 پوائنٹس. مشتاق نے صرف 10 نمبروں کا اضافہ کیا اور ان کا ٹوٹل اسکور ہوا 110. جی ناظرین تیسرے راؤنڈ کا اسکور ہم نے آپ کو بتایا اور پروگرام کا فارمیٹ یہ ہے کہ تیسرے راؤنڈ کے آخر میں ہم ایک بچے کی ایلیمنیشن کرتے ہیں اور وہ بچہ وہی ہوتا ہے جس کا اسکور کم ہوتا ہے. اور آج تیسرے راؤنڈ کے آخر میں اسید رضا کا اسکور سب سے کم ہے. مگر اسید رضا آپ کو دل چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ ہم نے کچھ چینجنگ کی ہے. میں نے ناظرین سے پہلے ہی کہا تھا آپ کو کچھ سرپرائز دوں گا. بچوں کو بھی کہا تھا کہ آپ کے لیے بھی کچھ سرپرائزز ہیں. لہٰذا پہلا سرپرائز یہ ہے کہ آپ کی ایلیمنیشن تیسرے راؤنڈ سے نہیں ہوگی بلکہ آج چونکہ گرینڈ فائنل ہے لہٰذا ہماری پہلی ایلیمنیشن ہوگی 5ویں راؤنڈ میں. لہٰذا آپ کے پاس 2 مزید راؤنڈز کھیلنے کے چانسز ہیں.
آپ اپنے اسکور میں اضافہ کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو سیف زون میں لے جا سکتے ہیں. تو آئیے بڑھتے ہیں اور شروع کرتے ہیں چوتھا راؤنڈ. مگر ٹھہریے جناب, چوتھا راؤنڈ بھی, اس میں بھی کچھ سرپرائز ہے. کیا ہے آپ کو بتاتا ہوں کچھ ہی دیر میں. تو آئیے بڑھتے ہیں چوتھے راؤنڈ کی طرف. جی تو باری ہے ہمارے چوتھے راؤنڈ کی, اور چوتھے راؤنڈ کو ہم نے کچھ چینج کیا ہے. اس کا فارمیٹ کچھ چینج کیا ہے. کیا چینج کیا ہے آئیے آپ کو چل کر بتاتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو یہ نظر آئے گا ایک خوبصورت سا بورڈ بنایا گیا ہے جس پر کچھ انویلپس بھی ہم نے لگائے ہیں. انویلپس پر ہم نے نمبر بھی لکھے ہیں 1 2 3 4 5 and 6. باری باری بچوں کو چانس دیا جائے گا اور یہ چوز کریں گے کہ کون سا انویلپ یہ اپنے لیے پسند کرتے ہیں. جو انویلپ یہ اپنے لیے پسند کریں گے اس انویلپ کو کھول کر اس کے اندر سے ہم نکالیں گے ایک شارٹ اسٹوری, کیونکہ ہم نے چھپا رکھی ہے ایک شارٹ اسٹوری جو انہیں سنائی جائے گی اور پھر اسی سے ریلیٹڈ ان سے 6 سوالات کیے جائیں گے. صحیح جواب دینے پر اسکورنگ سیم رہے گی, +10 -10. ریڈی ہیں آپ سب؟ جی. مگر آپ نے بہت خیال رکھنا ہوگا, دھیان سے اسٹوری سننی ہوگی اور پھر اس اسٹوری کو یاد بھی رکھنا ہوگا کیونکہ اسی سے ریلیٹڈ آپ سے سوالات کیے جائیں گے. باری ہے پہلے غفران رضا کی. غفران رضا اپنے لیے کوئی بھی ایک انویلپ چوز کریں. نمبر 1. چلیں جی, نمبر 1 چوز کیا ہے غفران رضا نے. دیکھتے ہیں آپ کے لیے اسٹوری کیا نکلتی ہے. جی غفران رضا, آپ کے لیے جو اسٹوری نکلی ہے وہ بڑی کمال کی اور بڑی خوبصورت اسٹوری ہے. غور سے سنیے گا. اسٹوری کچھ یوں ہے کہ ایک بار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ لوگ آئے اور کہنے لگے کہ اے عیسیٰ بن مریم, کیا آپ کا رب یہ کر سکتا ہے کہ وہ آسمان سے ہمارے پاس ایک دسترخوان اتارے؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر تم لوگ مومن ہو تو خدا سے ڈرو. کہنے لگے کہ ہم صرف کھانا کھانے, آپ کی سچائی جاننے اور دوسروں کو بتانے کے لیے ایسا کہہ رہے تھے. یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا مانگی. اب دعا کیا مانگی؟ آپ نے عرض کی, اے اللہ, اے ہمارے رب, ہم پر آسمان سے ایک دسترخوان اتار دے جو ہمارے لیے اور ہمارے بعد میں آنے والوں کے لیے عید اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو جائے, اور ہمیں رزق عطا فرما, اور تو سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ دسترخوان تو اتار دوں گا, لیکن جو کفر کرے گا میں اس کو بہت شدید عذاب دوں گا. اس کے بعد کچھ فرشتے ایک دسترخوان لے کر آسمان سے اترے جس میں مختلف کھانے موجود تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, خوب پیٹ بھر کر کھاؤ مگر کچھ بھی کل کے لیے بچا کر نہ رکھنا. مگر ان لوگوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کل کے لیے کھانا بچا کر رکھ لیا. بس اللہ پاک کی اس نافرمانی کی وجہ سے ان لوگوں پر اللہ کا عذاب آیا, اور وہ عذاب کیا آیا کہ کچھ خنزیر اور کچھ بندر بن گئے, اور تیسرے دن یہ سارے کے سارے لوگ مر گئے. یہ سارا واقعہ میں نے آپ کو ایک قرآن کا واقعہ سنایا ہے. امید ہے کہ آپ نے غور سے یہ اسٹوری سنی ہوگی. اب اسی سے ریلیٹڈ آپ سے سوال کروں گا. ریڈی ہیں آپ؟ جی. چلیں جی. سوال نمبر 1, بتائیے خنزیر اور بندر بن جانے والے لوگ کتنے دنوں میں مر گئے؟ تیسرے دن میں. آپ نے کہا تیسرے دن. جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ 10 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے غفران رضا نے اپنے اسکور میں. اگلا سوال غور سے سنیے گا. بتائیے آسمان سے جو دسترخوان اترا تھا وہ کیسے اترا تھا؟ فرشتوں نے اتارا تھا. وہ دسترخوان کچھ فرشتے لے کر آسمان سے اترے تھے. جواب درست دے دیا ہے. اس واقعے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام بھی ذکر کیا گیا. بتائیے ان کی والدہ کا نام کیا ہے؟ حضرت مریم. حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ بڑے غور سے اسٹوری سنی ہے. ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ نے بھی دھیان سے اسٹوری سنی ہوگی. سوالات جو ہو رہے ہیں اپنے آپ کو چیک کیجئے کہ اسٹوری آپ کو کتنی یاد رہی. بڑھیں گے اگلے سوال کی طرف, اور اگلا سوال غفران رضا سے ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا میں کہاں سے دسترخوان اترنے کا ذکر ہے؟ آسمان سے. آسمان سے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی دعا میں آسمان سے دسترخوان اترنے والے دن کو کس خوشی کا دن قرار دیا؟ عید کا دن. آپ نے جواب دیا عید کا دن. جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں جی یہ بتائیے, آخری سوال ہے آپ سے, نافرمانی کرنے والے لوگوں کو سزا کیا ملی؟ کچھ بندر بن گئے اور کچھ خنزیر بن گئے. کچھ کو خنزیر بنا دیا گیا, کچھ کو بندر بنا دیا گیا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ غفران رضا نے 6 کے 6 صحیح جوابات دے کر 60 پوائنٹس کا اضافہ کیا اپنے اسکور میں. ماشاءاللہ. باری ہے جناب حسنین کی. حسنین ریڈی ہیں آپ؟ بتائیے آپ کے لیے
کون سا انویلپ کھولا جائے اور کون سی اسٹوری سنائی جائے؟ 6 نمبر. آپ نے چوز کیا نمبر 6. دیکھتے ہیں نمبر 6 پہ اسٹوری آپ کے لیے کیا ہے. چلیں جی نمبر 6 پر جو اسٹوری ہے آئیے سنتے ہیں. ناظرین غور سے آپ نے بھی سننا ہے اور بالخصوص حسنین آپ نے تو زیادہ غور سے سننا ہے کیونکہ آپ نے پھر سوالات کے جوابات بھی دینے ہیں. اسٹوری یہ ہے بہت پہلے کی بات ہے. ایک ابرہہ نام کا بادشاہ ہوا کرتا تھا. ایک بار جب حج کا موسم ہوا تو لوگ خانہ کعبہ کے حج کی تیاری کرنے میں مصروف ہوئے. تو اس بادشاہ نے اپنے ملک میں ایک عبادت خانہ تیار کیا تاکہ لوگ حج کرنے کے لیے مکہ مکرمہ جانے کے بجائے وہاں آئے اور جو اس نے تیار کیا اس جگہ کا طواف کریں. جب لوگوں کو یہ بات پتہ چلی تو لوگوں کو بہت برا لگا. اب ایک شخص نے کیا کیا, ایک شخص چھپکے سے جا کر اس ابرہہ بادشاہ کی بنائی ہوئی عبادت خانے میں اس نے گندگی پھیلا دی تاکہ وہاں پر کوئی نہ جائے. جب یہ بات ابرہہ بادشاہ کو پتہ چلی تو اسے بہت غصہ آیا اور اس نے ارادہ کیا کہ اب وہ خانہ کعبہ کو معاذ اللہ گرا دے گا, اور اس نے ایک لشکر لیا اور چل پڑا. اس لشکر میں بہت سارے ہاتھی بھی تھے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو آپ نے مکہ مکرمہ میں رہنے والے لوگوں کو اس بات کے بارے میں بتایا اور انہیں مشورہ دیا کہ تم لوگ پہاڑوں اور بلند مقاموں پر چلے جاؤ. انہوں نے ایسا ہی کیا. اس کے بعد حضرت عبد المطلب نے کعبے کے دروازے پر پہنچ کر اللہ پاک سے خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے دعا کی اور پھر آپ بھی وہاں سے چلے گئے. ابرہہ نے اپنے لشکر کو حملے کا حکم دیا اور خانہ کعبہ کی طرف وہ دوڑ پڑا. اس موقع پر اللہ پاک نے ابرہہ کے لشکر پر سمندر کی طرف سے ابابیل پرندوں کی فوجیں بھیجی, اور وہ جو پرندے آئے تھے ان پرندوں کے پاس 3 پتھر تھے, 2 پاؤں میں اور 1 چونچ میں. وہ پرندے آئے اور انہوں نے وہ کنکر وہ پتھر اس لشکر پر برسانا شروع کیے. اب جب وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں اس لشکر پر پڑتی, جس شخص پر گرتی تو وہ بھی ہلاک ہو جاتا اور اس کا ہاتھی بھی ہلاک ہو جاتا. اس طرح اللہ پاک نے اپنے گھر کعبہ مشرفہ کی حفاظت فرمائی. کیسا اہتمام اللہ پاک نے فرمایا. کیسی لگی آپ کو یہ اسٹوری؟ اچھی لگی. چلیں جناب اب اسی اسٹوری سے ریلیٹڈ آپ سے سوالات ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے غور سے سنے ہوں گے. بتائیے کہ ابابیل پرندوں کی فوجیں کس طرف سے آئی تھی؟ سمندر کی طرف سے. سمندر کی طرف سے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. بتائیے حضرت عبد المطلب نے دعا مانگی تھی, وہ دعا کہاں پر مانگی تھی؟ کعبہ مشرفہ دروازے پر. کعبہ مشرفہ کے دروازے پر حضرت عبد المطلب نے دعا مانگی. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. بڑے غور سے واقعہ سنا ہے ہمارے حسنین نے. تیسرا سوال آپ سے یہ ہے, اس بدبخت بادشاہ کا نام بتائیے جس نے مکہ مشرفہ پر حملہ کیا. ابرہہ. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. واقعے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کس ریلیٹیو کا ذکر آیا ہے؟ دادا جان کا. نبی پاک کے دادا جان حضرت عبد المطلب کا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. بتائیے ابرہہ کی فوج میں انسانوں کے علاوہ ان کے پاس سواریاں کون سی تھی؟ ہاتھی کی. ہاتھی پر سوار ہو کر آئے تھے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. حسنین سے اب تک 5 سوالات ہوئے, 5 کے صحیح جوابات دیے ہیں. آخری سوال میں دیکھتے ہیں کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. آپ بتائیے کہ ہر پرندے کے پاس, اس واقعے میں پرندوں کا ذکر ہوا, بتائیے پرندوں کے پاس کون سا ہتھیار تھا اور ان ہتھیاروں کی تعداد کتنی تھی؟ ہر پرندے کے پاس 3 کنکریاں تھی. ہر پرندے کے پاس کنکریاں تھی اور ان کی تعداد 3 تھی. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جی باری ہے اسید رضا کی. اسید رضا اپنے لیے انویلپ چوز کریں گے. نمبر 4. جی اسید رضا نے نمبر چوز کیا 4, اور 4 نمبر پر جو میرے پاس واقعہ موجود ہے ذرا غور سے سنیے گا. بڑا ہی امیزنگ اور بڑا ہی کمال کا واقعہ ہے. واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک بار ایک شخص جو ابھی مسلمان نہیں تھا اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ مجھے بہت سارے برے کاموں کی عادت ہے, جیسے چوری کرنا, شراب پینا, جھوٹ بولنا. اے اللہ کے نبی, میں آپ پر ایمان تو لانا چاہتا ہوں مگر لوگوں نے مجھے بتایا ہے کہ آپ ان سارے برے کاموں سے منع فرماتے ہیں. میں ایک ساتھ تو یہ سارے برے کام نہیں چھوڑ سکتا, لہٰذا آپ مجھے ان سارے برے کاموں میں سے ایک کام بتا دیجئے جو میں چھوڑ دوں. اگر آپ ایسا کریں گے تو میں اسلام قبول کر لیتا ہوں. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے
جب اس کی یہ بات سنی تو اسے ارشاد فرمایا کہ تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو. اس شخص نے کہا بس ٹھیک ہے میں جھوٹ بولنا چھوڑ دیتا ہوں, اب میں جھوٹ نہیں بولوں گا, اور اس کے بعد وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. اب جب وہ شخص چلا گیا نا تو جیسے ہی اپنی روٹین کی لائف پر وہ گیا تو اس کا شراب پینے کا جی چاہا. جیسے ہی وہ شراب کی طرف بڑھا اسے فوراً خیال آیا کہ اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے پوچھا تو میں کیا جواب دوں گا, اگر میں نے سچ کہا تو مجھے سزا ملے گی, اور جھوٹ تو میں بولوں گا نہیں کیونکہ میں نے حضور سے وعدہ کیا ہے. لہٰذا وہ شراب سے رک گیا. اب اسی طریقے سے وہ کسی بھی برے کام کی طرف جیسے ہی اس نے ارادہ کیا اس کی طرف بڑھا تو اسے فوراً خیال آیا کہ اگر کل حضور نے مجھے اس کے بارے میں پوچھ لیا تو پھر میں کیا جواب دوں گا. اب وہ ہر قسم کے برے کاموں سے بچ گیا. جب دوسرے دن وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جیسے ہی اس نے حاضری دی بڑا خوش نبی پاک سے کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری جان آپ پر قربان ہو, آپ نے تو مجھے جھوٹ سے روک کر تمام برائیوں سے روک لیا, میں صرف جھوٹ سے بچا تو میں تمام گناہوں سے بچ گیا. جھوٹ کتنی بری عادت ہے, ہمیں یہ اس حکایت سے سیکھنے کو ملا. تو امید کرتا ہوں یہ اسٹوری آپ نے غور سے سنی ہوگی. سوالات کریں اس اسٹوری سے؟ جی چلیں جی, بتائیے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آنے والا وہ نان مسلم شخص اپنے ایمان لانے کے لیے اس نے کیا شرط رکھی تھی؟ کہ آپ مجھے میں برے کام کرتا ہوں اس سے میں آپ ایک کام کا منع کرے تو میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاؤں. ٹھیک ہے, مجھ میں بہت ساری برائیاں ہیں, بہت سارے گناہ کرتا ہوں, بہت ساری بری عادتیں ہیں, مگر آپ مجھے کسی ایک بری عادت کے بارے میں منع کر دیں تو میں اسلام لے آؤں گا. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے اس شخص کو جھوٹ نے کس برے کام سے روک دیا تھا؟ شراب پینے سے. شراب پینے سے بھی روک دیا, دیگر برائیوں سے بھی روک دیا. جواب درست دے دیا ہے. مزید پوائنٹس کا اضافہ ہوگا اسید رضا کے اسکور میں. اگلا سوال آپ سے ہے اسی اسٹوری سے ریلیٹڈ. بتائیے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صرف جھوٹ بولنے سے کیوں منع فرمایا؟ تاکہ وہ دوسرے برے کام چھوڑ دے. جھوٹ نہ بولنے سے بندہ دوسرے برے کاموں سے بھی بچ جاتا ہے. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے. چلیں جی, آپ سے اب اگلا سوال ہے, شراب پینے کی صورت میں اور جھوٹ بولنے میں اسے کس چیز کا ڈر تھا؟ کہ وہ آپ ہمارے پہلے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کیا جواب دے گا. اس نے اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے وعدہ کیا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا. اس وعدہ خلافی کا اسے احساس تھا. جواب ان کا درست ہے. بتائیے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آنے والے شخص نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں کیا سن رکھا تھا؟ کہ وہ برے کاموں سے منع کرتے ہیں. ہاں, اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چوری کرنے, شراب پینے, جھوٹ بولنے وغیرہ جیسے برے کاموں سے منع کرتے ہیں. جواب ان کا یہ بھی درست ہے. سبحان اللہ. وہ شخص جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دوبارہ لوٹا تو اس شخص نے جھوٹ سے بچنے کا کیا فائدہ بتایا؟ جھوٹ بولنے کا فائدہ یہ بتایا کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوگا تو کیا جواب دے گا. اس لیے اس نے شراب پینے, چوری کرنے اور دوسرے برے کاموں سے بچنے کا فائدہ بتایا. جب میں جھوٹ سے بچا تو تمام گناہوں سے بھی بچ گیا. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جناب, 60 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے. باری ہے مشتاق کی, اور مشتاق اپنے لیے انویلپ نمبر چوز کریں گے. 5. انویلپ نمبر 5 آپ نے چوز کیا. دیکھتے ہیں آپ کے لیے کیا اسٹوری آتی ہے. چلیں جی, باری ہے مشتاق کی, اور مشتاق آپ کے لیے کہانی ہے. ذرا غور سے سنیے گا. کہانی کچھ یوں ہے کہ اللہ کے بڑے ہی مقرب بزرگ ہیں حضرت ابراہیم خواص رحمۃ اللہ تعالی علیہ. فرماتے ہیں کہ میں روز دریا کے کنارے جاتا اور کھجور کے پتوں کی ٹوکریاں بناتا اور پھر وہ ٹوکریاں دریا میں ڈال دیتا. مجھے اس کام سے دلی خوشی ہوتی تھی اور سکون بھی ملتا تھا. ایک دن میں نے سوچا کہ میں روزانہ یہ دریا میں ٹوکریاں بہاتا ہوں, آج دیکھوں تو صحیح کہ یہ ٹوکریاں جاتی کہاں ہیں. لہٰذا اس دن انہوں نے ٹوکریاں نہیں بنائی اور دریا کے کنارے کئی گھنٹے چلتے رہے. پھر دریا کے کنارے ایک ایسی جگہ پہنچے جہاں ایک بڑھیا بیٹی تھی جو رو رہی تھی, آنسو بہا رہی تھی. جب انہوں نے اس بڑھیا کو دیکھا تو اس سے وجہ پوچھی, بتاؤ کیوں رو رہی ہو؟ وہ کہنے لگی کہ میرے چھوٹے چھوٹے 5 یتیم بچے ہیں اور میں رزق حلال کے لیے اس دریا کے کنارے ایک بار آ کے بیٹھی تو میں نے دیکھا کہ کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی ٹوکریاں دریا میں بہتی ہوئی میری طرف آ رہی ہیں. جب میں نے انہیں دیکھا تو ان ٹوکریوں کو پکڑ لیا
اور پھر میں ان ٹوکریوں کو لے کر بازار گئی, بازار میں اسے بیچا اور اس سے جو قیمت ملی اس سے میں نے اپنے بچوں پر خرچ کر دیا. اب جب میں دوسرے دن آئی تو بھی ٹوکریاں آ گئی. اس طریقے سے کرتے کرتے روزانہ ایسا ہوتا رہا اور ہمارے گھر کا خرچ چلتا رہا. آج ابھی تک ٹوکریاں نہیں آئی, لہٰذا میں انتظار کر رہی ہوں اور پریشان ہوں, اسی لیے آنسو بہا رہی ہوں کہ آج میرے بچے کیا کھائیں گے. حضرت ابراہیم خواص رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس بڑھیا کی کہانی سنی تو میں نے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے میرے مالک, اگر میں جانتا کہ تو میرے ذریعے 5 لوگوں کو رزق دے رہا ہے تو میں اور ٹوکریاں بناتا. پھر آپ نے اس بڑھیا سے کہا کہ پریشان نہ ہو, آج میں آپ لوگوں کے کھانے کا انتظام کر دوں گا. پھر کئی سال تک اسی طرح یہ بڑھیا کا خرچ چلاتے رہے اور اس کے یتیم بچوں کی پرورش ہوتی رہی. اس سے ہمیں سیکھنے کو یہ ملا کہ ہمیں بھی غریبوں کی مدد کرنی چاہیے. امید ہے مشتاق آپ نے بھی یہ حکایت بڑے غور سے سنی ہوگی, کیونکہ آپ نے سوالات کے جوابات بھی دینے ہیں جو سوالات میرے پاس موجود ہیں اسی حکایت سے ریلیٹڈ. بتائیے غریب بڑھیا کے کتنے یتیم بچے تھے؟ 5 سے 3. ہاں 5 یا 3. آپ نے جواب دیا 5 یا 3. وہ 3 نہیں تھے, 5 یتیم تھے. بیسیکلی کیا تھے؟ 5 یتیم. 5 یتیم. وہ بچے 5 تھے, ٹھیک ہے, مگر یتیم تھے. جواب آپ کا درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. بتائیے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کس چیز کی ٹوکریاں بناتے تھے؟ کھجور کے پتوں کی. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جن بزرگ کا یہ واقعہ بیان ہوا ان کا نام بتائیے. حضرت ابراہیم خواص رحمۃ اللہ علیہ. حضرت ابراہیم خواص رحمت اللہ تعالی علیہ. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. بتائیے ٹوکریاں کہاں جاتی ہیں یہ دیکھنے کے لیے آپ کتنے دن تک دریا کے کنارے چلتے رہے؟ کئی گھنٹوں تک. جی جناب, وہ دن نہیں تھے بلکہ کئی گھنٹوں تک آپ سفر کرتے رہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. حضرت ابراہیم خواص جو ٹوکریاں دریا میں ڈالتے تھے ان کا ہوتا کیا تھا؟ ایک بڑھیا بازار میں جا کے بیچتی اور اپنے بچوں کے اوپر خرچ کرتی تھی. ایک غریب بڑھیا انہیں بیچ کر اپنے بچوں کے کھانے وغیرہ کا انتظام کرتی تھی. جواب درست دے دیا ہے. وہ عورت خود کام کیوں کرتی تھی, اس کا شوہر پیسے کیوں نہیں کماتا تھا؟ کیونکہ وہ بیوہ تھی. جی جناب, وہ عورت بیوہ تھی, اس کے بچے یتیم تھے. جواب درست دے دیا ہے. اسی کے ساتھ ہمارا چوتھا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں چوتھے راؤنڈ کا اسکور ہمیں کیا بتاتا ہے. چوتھے راؤنڈ میں الحرم اسلامک اسکولنگ سسٹم سے تعلق رکھنے والے غفران رضا نے حاصل کیے ہیں 60 پوائنٹس اور ان کا ٹوٹل اسکور ہے 150 پوائنٹس. مدرسۃ المدینہ سے ہمارے ساتھ ہیں حسنین رضا. حسنین رضا نے بھی اسکور میں اضافہ کیا 60 پوائنٹس کا. ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 160 پوائنٹس. مدرسۃ المدینہ سے ہی اسید رضا بھی ہمارے ساتھ ہیں. اسید رضا نے بھی اضافہ کیا ہے 60 پوائنٹس کا اور ان کا ٹوٹل اسکور ہوا 140 پوائنٹس. گلوریس مونٹیسریئن ہائی اسکولنگ سسٹم سے مشتاق ہمارے ساتھ ہیں. مشتاق نے حاصل کیے چوتھے راؤنڈ میں 60 پوائنٹس. ٹوٹل ان کا اسکور ہوا 170 پوائنٹس. زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر. Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. سیاست سے تجارت تک, सबसे पहले घबराना नहीं. تعلیم سے معیشت تک, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं. صحت سے صنعت تک, تو چور گھر میں آ چکا ہے جناب اسپیکر. حکومتی ایوانوں سے چائے خانوں تک کوئی نہیں بچ پائے گا تکرار سے. کون, کب, کیسے, کیوں جیسے سوال بنتے ہیں موضوع پروگرام تکرار میں. دیکھتے رہیے تکرار کینیڈا سے براہ راست سمینہ جبین کے ساتھ منڈے ٹو فرائیڈے صرف آواز انٹرٹینمنٹ پر. Awaz Entertainment and PGA International presents the 11th edition of Eid Bazaar. Celebrate the most joyous occasion and get yourself prepared for Eid at National Banquet Hall in Mississauga on the 30th of April and the 1st of May. Visit with your friends and family. For more information, contact Samina Jabin at 416-786-9809. دور رہ کر بھی جو پاس ہوتے ہیں وہ رشتے بہت خاص ہوتے ہیں. اپنوں کی یاد ان کو بھی آتی ہے.
रमजान यहाँ भी वही बरकतें लाता है। चांद रात पर ये भी खूब खुशियां मनाते हैं। मेहंदी, चूड़ियां यहाँ भी आते हैं अपने वतन की खुशबू से जो दूर हैं या रब। दुआ है उनका हर दिन खुशियों से भरपूर हो या रब। वतन से दूर भी वतन के पास। जे डॉट दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई ममालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा। जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे ममालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramazan transmission is brought to you by Galitos Chicken. इसी के साथ नाजरीन आइए चलते हैं और बढ़ते हैं हमारे अगले यानी 5वें राउंड की तरफ। प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर का ग्रैंड फिनाले पहुंच चुका है अपने 5वें राउंड तक और 5वें राउंड में अब हमने एक एलिमिनेशन करनी होगी, लेकिन जिसकी एलिमिनेशन होगी उसे खाली हाथ नहीं लौटाया जाएगा, बल्कि खूबसूरत से ताइफ उनके साथ जाएंगे। तो किसको चाहिए ताइफ? हसनैन रजा ने तोहफा लेने के लिए हाथ उठाया है, मगर याद रहे तोहफे सबको दिए जाएंगे, किसी को भी खाली हाथ नहीं लौटाया जाएगा, मगर एलिमिनेशन उसी की होगी जिसका स्कोर कम होगा। कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा सही जवाब देकर आप अपने नंबर में इजाफा कीजिए, क्योंकि 5वें राउंड में हमने खूबसूरत सी तब्दीली की है। ये हमारा फ्लिप बोर्ड राउंड नहीं बल्कि ये रैपिड फायर राउंड होगा। आपसे बारी बारी सवालात होंगे, 6 सवालात होंगे जिसके आपने सही या गलत कहकर जवाब देने हैं। ठीक है, सोचने का मौका नहीं दिया जाएगा। सवाल हम आगे बढ़ जाएंगे, आपसे अगला सवाल कर लिया जाएगा अगर आपने ज्यादा टाइम लिया तो। रेडी हैं आप सब? जी। स्कोरिंग सेम रहेगी, +10 -10 बारी बारी आपसे सवालात होंगे। आपने सवाल गौर से सुनना है और ध्यान से जवाब देना है। पहली बारी होगी गुफरान रजा की। गुफरान रजा आपके लिए सवालात शुरू किए जाते हैं। रेडी हैं आप? जी। चलें जी। कुरान पाक के 13वें पारे में 18 रुकू हैं। सही। ताबूत सकीना में हजरत मूसा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तबरुकात थे। गलत। 15वें पारे से 5वीं मंजिल का आगाज होता है। गलत। सूरह मुल्क की आयत नंबर 51 नजर बस से हिफाजत के लिए मुफीद है। गलत। सूरह नूर की आयत नंबर 35 और 40 में बकसरत लफ्ज़ नूर का जिक्र किया गया। सही। 9वीं आयत सजदा कुरान पाक के 21वें पारे सूरह अहज़ाब में है। सही। चलें जनाब, 6 सवालात किए गए आपसे, आपने 6 के जवाब दिए। कितने सही दिए कितने गलत दिए वो आपको बाद में बताएंगे। पहले सवालात करेंगे हसनैन से। हसनैन आप रेडी हैं? जी। कुरान पाक की 8वीं आयत सजदा 20वें पारे में है। सही। कुरान पाक के मुताबिक हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जानशीन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हुए। गलत। सूरह अनकबूत मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। सही। सूरह तौबा का एक नाम सूरह बराअत है। जी सही। सूरह अहज़ाब में 72 आयतें हैं। सही। अल्लाह पाक ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम को फिरौन से नरम बात करने का हुक्म इरशाद फरमाया। सही। बारी है उसैद रजा की। उसैद रजा आपके लिए सवालात हैं। रेडी हैं आप? यस। सूरह आले इमरान मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। सही। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का नाम आद है।
صحیح. قرآن کریم کی سورتوں میں سب سے آخری سورت سورہ توبہ نازل ہوئی. سورہ حج میں 1291 کلمات اور 5076 حروف ہیں. قیامت کا ایک نام تغابن بھی ہے. سورہ مومنون میں 7 رکوع ہیں. اسید رضا سے بھی 6 سوالات کمپلیٹ ہوئے. باری ہے مشتاق رضا کی. دیکھتے ہیں مشتاق کیسے جوابات دیتے ہیں اور کتنے صحیح اور کتنے غلط جواب دیتے ہیں. ریڈی ہیں آپ؟ جی. غور سے سنیے گا. قرآن پاک میں برائی کی طرف بلانے والے نفس کو نفس مطمئنہ کہا گیا. قاریہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام نہیں ہے. غلط. اصحاب الایکہ سے مراد جنگل والے لوگ ہیں جنہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا تھا. صحیح. سورہ طور مدینہ منورہ میں نازل ہوئی. غلط. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. سورہ فاطر کی آخری آیت ہے. صحیح. مدین حضرت شعیب علیہ السلام کے قبیلے کا نام ہے. ان کی بستی کا نام مدین نہیں ہے. صحیح. چلیں جناب 6 سوالات کمپلیٹ ہوئے. آئیے دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں اس راؤنڈ کے اندر کس نے کتنے صحیح جوابات دیے اور کس نے غلطیاں کی ہیں اور کتنی کی ہیں. دیکھیں گے اسکور بورڈ. 5ویں راؤنڈ میں بچوں سے ہوئے 6 سوالات. غفران نے 4 کے صحیح جوابات دیے, 2 میں غلطیاں کی ہیں. اسکور ہوا ان کا 20 پوائنٹس اور ان کا ٹوٹل اسکور بنا 170 پوائنٹس. حسنین سے بھی 6 سوالات ہوئے, 3 کے صحیح جوابات دیے, 3 میں غلطی کی ہے. اسکور 0 ہوا, ٹوٹل اسکور بنا 160 پوائنٹس. اسید رضا سے بھی 6 سوالات ہوئے, 2 کے صحیح جوابات دیے مگر 4 کے غلط جوابات دے کر اسکور حاصل کیا -20. ان کا ٹوٹل اسکور ہو گیا 120 پوائنٹس. سبحان اللہ. مشتاق سے بھی 6 سوالات ہوئے, 3 کے صحیح جوابات دیے, 3 میں غلطیاں کی ہیں. انہوں نے بھی اسکور میں کوئی اضافہ نہیں کیا مگر ان کا ٹوٹل ہوا 170 پوائنٹس. جی ناظرین, 5واں راؤنڈ ایلیمنیشن راؤنڈ تھا اور اس راؤنڈ کے آخر میں ایک بچے کو رخصت ہونا تھا اور وہ ہیں مدرسۃ المدینہ سے اسید رضا. چلیں جناب, ماشاءاللہ آپ نے بڑی اچھی کوشش کی اور آپ نے کانفیڈنٹلی جوابات دیے مگر شاید کہیں کچھ کمی کمزوری کی وجہ سے آپ کم نمبر حاصل کر سکے. کوئی بات نہیں, یہاں تک پہنچے, آج ہمارے گرینڈ فنالے کا حصہ بنے. آپ آئیے اور بیٹھیے آپ سیٹ پر. انشاءاللہ آپ کو ہم رخصت کریں گے اور تحفہ دیں گے مگر آخر میں. اسید رضا مدرسۃ المدینہ سے ہمارے ساتھ تھے, 5ویں راؤنڈ تک گرینڈ فنالے میں شامل رہے اور 5ویں راؤنڈ میں آ کر ایلیمنیٹ ہو گئے. باری ہے ہمارے اگلے راؤنڈ کی اور اگلا راؤنڈ ہوگا ہمارا 6واں راؤنڈ. 6 راؤنڈ میں ہم کرواتے ہیں بچوں سے ایکٹیویٹی اور ایکٹیویٹی کروانے کا انداز یہ ہوتا تھا کہ ہم اس بورڈ پر مختلف تختیوں کو لگا دیا کرتے تھے جس کی ترتیب انہوں نے درست کرنی ہوتی تھی. ہر تختی کو درست جگہ پر لگانے کے ہم انہیں 10 پوائنٹس دیا کرتے تھے. مگر آج ہم نے کچھ چینج کیا ہے اور وہ چینج بڑا ہی خوبصورت ہے. سارے ہی بچوں نے قرآن پاک کی سورتوں کی تختیوں کو ترتیب دینا ہے مگر کس کی تختی کس سورت سے شروع ہوگی یہ تو ان کو بال پٹ کے قریب آ کر ہی پتا چلے گا کیونکہ آج گرینڈ فنالے ہے. کچھ خوبصورت سی چینجنگ کی گئی ہے تو سب سے پہلے بلوائیں گے غفران رضا کو مگر اس سے پہلے اسکورنگ کو 0-0 کر دیا جائے کیونکہ اب آخری 2 راؤنڈ ہے اور ان آخری 2 راؤنڈز کا اسکور انڈیویجول کاؤنٹ کیا جائے گا. چلیں جی, باری ہے غفران رضا کی. غفران رضا آئیں گے اور آپ نے ان تختیوں کو ترتیب دینا ہے. 60 سیکنڈ کا آپ کے پاس ٹائم ضرور ہے مگر آپ نے کوشش کرنی ہے کم سے کم وقت میں ساری کی ساری تختیوں کو ترتیب دینا ہے. نمبر 1 سے شروع کریں گے, 10 تک لے کر آئیں گے. کون سی صورت سے کون سی صورت سے شروع ہوگی یہ تو آپ نے خود فیصلہ کرنا ہوگا کیونکہ ترتیب آپ کے سامنے ہے اور تختیاں بال پٹ میں لگا دی گئی ہیں. دیکھ لیجئے اور شروعات کریں گے پہلے نمبر سے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. چلیں جی, تختیاں بھی لگانی ہیں, کہاں سے شروع ہوگا یہ بھی تلاش کرنا ہے اور درست بھی لگانی ہے مگر کم وقتوں میں لگانی ہے. قرآن پاک کی 30 صورتیں ہیں. تختیوں کو ہم نے کوشش کیا ہے کہیں سے بھی 10 تختیوں کو اٹھا کر ترتیب دے دینا. چلیں جی, چھوڑ دیں یہاں پر 5ویں نمبر پر سورہ شورا. چلیں جی, جلدی ہیں. چلیں 5ویں نمبر پر سورہ شورا ان کی ہمارے پاس موجود ہے. جلدی کریں گے, ٹائمر گزر رہا ہے. جیسے ہی آپ کمپلیٹ کریں گے ٹائمر اسٹاپ کروائیں گے. ٹائم اسٹاپ کریں, اسٹاپ کریں گے جناب. ٹائم اسٹاپ کریں گے. دیکھتے ہیں کتنی تختیوں کو صحیح جگہ پر ترتیب دینے میں کامیابی حاصل کی ہے غفران نے.
5वें नंबर पर सूरह शूरा इन्होंने लगानी थी, ये तख्ती भी 5वें नंबर पर हम लगा देते हैं। और आइए चेक करते हैं गुफरान रजा ने कितनी तख्तियों को तरतीब दिया है। पहले तो गुफरान से ही बात करते हैं ना जी। गुफरान, समझने में कितना वक्त लगा आपको? गुफरान रजा, मैंने देखा कि आपने फौरन से पिक करके उठाना कर लगाना शुरू कर दिया, तो आपको समझने में वक्त नहीं लगा कि पहला नंबर कहाँ से शुरू होगा, कौन सी सूरत पहले नंबर पर आएगी? जो है ना वो 23वें पारे में सूरत थी, तो मैंने बोला ये 23वें पारे में शुरू से शुरू होती थी। तो अच्छा, वैसे आपको क्या लगता है कितनी तख्तियां आपने तरतीब दे दी है? अब तो चूंकि हमने टाइमर भी स्टॉप कर दिया है और आपने लगा भी लिए, तकरीबन सारी तख्तियां दुरुस्त लगाई हैं। चलें जी, गुफरान रजा कॉन्फिडेंट है और 56 सेकंड का टाइम लगाया है गुफरान रजा ने तख्तियों को तरतीब देने में। चेक करते हैं कितनी तख्तियां दुरुस्त जगह पर लगाई हैं। पहले नंबर पर सूरह स्वाद, बिल्कुल सही। सूरह जुमर, बिल्कुल सही। सूरह मुमिन, बिल्कुल सही। सूरह हामीम सजदा, बिल्कुल सही। सूरह शूरा, बिल्कुल सही। सूरह ज़ुखरुफ, ये भी दुरुस्त। सूरह अहकाफ 7वें नंबर पर, यहाँ पर थोड़ी सी गलती हुई है जनाब, ये यहाँ नहीं आएगी जी। सूरह जासिया 8वें नंबर पर, ये दुरुस्त लगाई है। सूरह दुखान 9वें नंबर पर, यहाँ भी गलती हुई है। 10वें नंबर पर सूरह मोहम्मद, ये दुरुस्त लगाई है। 2 गलतियां आपसे हुई हैं। 8 तख्तियों को दुरुस्त जगह पर लगाकर 80 पॉइंट्स हासिल किए हैं। माशाअल्लाह, अच्छी कोशिश की, क्योंकि क्वाइट डिफिकल्ट है। कुरान पाक की किसी भी सूरत से हमने स्टार्ट ले लेना है और वो कहां से होगी ये बच्चों को नहीं पता, वो तो हमारी बॉल पिट के करीब आकर ही उन्हें पता चलता है कि तख्तियों को कहां से शुरुआत लेनी है। माशाअल्लाह, अच्छी कोशिश की। बढ़ेंगे अब अपने पोडियम की तरफ और हम बुलाएंगे हसनैन को। हसनैन के लिए तख्तियां रख दी जाएं। बारी है हसनैन रजा की और हसनैन रजा के लिए भी हमने बॉल पिट में तख्तियों को लगा दिया गया है। हसनैन रजा आएंगे, आपके पास भी 60 सेकंड्स का टाइम होगा। आपने इन तख्तियों को लगाना भी है, कहां से शुरुआत करनी है ये भी देखना है और दुरुस्त भी लगानी है। देखते हैं कितना वक्त लगाते हैं हसनैन रजा। चलें जी हसनैन रजा, आपका वक्त शुरू होता है अब। देखना यह है हसनैन रजा कितनी तख्तियों को लगाते हैं, शुरुआत भी दुरुस्त कर पाते हैं या नहीं। ये भी एक इम्तिहान है। कुरान पाक की 30 सूरतें हैं, कहीं से भी शुरुआत की जा सकती है। तख्तियां लगानी भी है लेकिन कम वक्त में लगानी है, क्योंकि ये मुकाबला है टाइम का। जिसने जितने कम वक्त में सारी तख्तियों को दुरुस्त जगह पर लगाया वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई हो जाएगा। एक बार चेक भी कर लें, अगर आपके पास वक्त में गुंजाइश है तो जल्दी करेंगे। लास्ट 20 सेकंड्स बाकी हैं। कुछ तख्तियों को पकड़ना है तो मैं मदद भी कर सकता हूं। जल्दी करेंगे बेटा। 10 से मेरे साथ काउंट डाउन देंगे। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 टाइम स्टॉप। ये नहीं लग सकेगी बेटा, क्योंकि आपने टाइम खत्म होने तक इस तख्ती को अपने हाथ में रखा। चलें जी, आइए देखते हैं, चेक करते हैं कि आपने कितनी तख्तियों को तरतीब दिया है। पहले नंबर पर सूरह इब्राहिम, बिल्कुल दुरुस्त। सूरह हिज्र, चलें जनाब, बिल्कुल दुरुस्त। सूरह नहल, ये भी सही। सूरह इसरा, बिल्कुल सही। सूरह कहफ, बिल्कुल सही। सूरह मरियम, ये भी दुरुस्त। सूरह ताहा, बिल्कुल सही। सूरह अंबिया, बिल्कुल सही। सूरह हज, बिल्कुल सही। 9 तख्तियां आपने दुरुस्त लगा ली थी। अगर थोड़ी सी स्पीड आप दिखाते तो ये 10वीं तख्ती भी आप लगा सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं, ये तख्ती हम यहाँ पर जरूर लगा देते हैं, लेकिन इसका आपको स्कोर नहीं दिया जाएगा। 90 पॉइंट्स हासिल किए हैं हसनैन रजा ने, माशाअल्लाह। जी नाजरीन, अब बारी है मुश्ताक रजा की, लेकिन मुश्ताक के लिए टारगेट सेट हो चुका है। मुश्ताक ने कम अज कम 9 तख्तियों को तरतीब देना है, तो ये कामयाब हो सकेंगे, क्वालिफाई कर सकेंगे फाइनल राउंड के लिए। और अगर ये 8 तख्तियों को दुरुस्त जगह पर लगाते हैं तो कम से कम 56 सेकंड से पहले लगानी होगी, तो ये फाइनल के लिए क्वालिफाई कर सकेंगे। क्योंकि गुफरान और हसनैन ने इन्हें टारगेट दिया है, मगर जबरदस्त टारगेट दिया है। मुश्ताक रजा आएंगे, आपके पास भी 60 सेकंड का टाइम होगा। आपका वक्त शुरू होता है अब। चलें जी, देखते हैं मुश्ताक कितनी कारकर्दगी दिखाएंगे और कैसी कारकर्दगी दिखाने में कामयाब होते हैं। नाजरीन, आपकी क्या प्रेडिक्शन है, जरा आप बताइए। चलें जनाब, इन्होंने तो लगता है यहीं पर सारी तख्तियों को हाथ में ही तरतीब दे दिया है, वहां जाकर ये आगे पीछे करेंगे। अल्लाहु अकबर,
یہ تو آپ نے کیا کر دیا بھائی, مشکل کھڑی کر دی اپنے لیے. تقریباً آدھا وقت گزر چکا ہے آپ کا. جی لگائیں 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 لگائیں, جلدی لگائیں جلدی لگائیں. کام ٹائم نہیں ہے, جلدی لگائیں بیٹا. اللہ اکبر. لاسٹ 12 seconds. کاؤنٹ ڈاؤن دیں گے. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. چلیں جی, ٹائم از اپ. نہیں, یہ سورہ قاریہ کی تختی ہم ایکسپٹ نہیں کریں گے. ایک تختی کو آپ نے نہیں لگایا ہے, کنفیوز ہو جاتا ہے انسان. پہلے تو مجھے یہ بتائیں, وہاں سے اٹھائی کیوں تھی ساری آپ نے؟ کیا سوچ کر اٹھائی تھی؟ حالانکہ آپ کے سامنے تو ان دونوں بچوں نے پرفارم کیا تھا. آپ کے پاس تو چانس تھا سوچنے کا, سمجھنے کا, دیکھنے کا, اور آپ بہت آسانی کے ساتھ اس پورے ٹارگیٹ کو اچیو کر سکتے تھے. میں تو سمجھا شاید آپ نے یہیں پر دیکھ کر آپ ہاتھ میں ہی ترتیب دے دی یہ ساری تختیوں کو. چلیں ماشاءاللہ, چلیں کوئی بات نہیں, آپ نے کوشش کی اور دیکھتے ہیں کتنی کوشش آپ کی رنگ لائی ہے. پہلے نمبر پر سورہ بینہ, بالکل صحیح. سورہ زلزال, بالکل صحیح. سورہ عادیات, یہ بھی صحیح. سورہ تکاثر, سورہ تکاثر غلط لگائی ہے جناب. 5ویں نمبر پر سورہ عصر, یہ بھی غلط لگائی ہے. 6 نمبر پر سورہ ماعون. 7واں نمبر آپ لگا نہیں پائے. 8ویں نمبر پر سورہ قریش. 9ویں نمبر پر سورہ ہمازہ, یہ بھی غلط لگائی ہے. 10ویں نمبر پر سورہ فیل, یہ بھی غلط لگائی ہے جناب. 3 تختیوں کو صحیح جگہ پر لگانے میں کامیابی حاصل کی ہے. مشتاق نے 30 پوائنٹس ملتے ہیں مشتاق کو. گو کہ آپ ہمارے فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی نہیں کر سکے, مگر آپ کو پتا ہے آپ نے ہمارے پروگرام زیرو زبر سیزن 2 کی 3rd پوزیشن حاصل کی ہے. ماشاءاللہ, وہاں تک پہنچنا بہت بڑی کامیابی ہے. ارے جناب روتے تھوڑی ہیں, آپ 3rd آئے بیٹا. پروگرام زیرو زبر کے سیزن 2 کے آپ 3rd پوزیشن ہولڈر ہیں ماشاءاللہ. میں آپ کو بتاؤں, مشتاق وہ کنٹیسٹنٹ ہیں, ان کی اسکول سے کسی اور بچے کو سلیکٹ کیا گیا تھا, مگر جب لاسٹ مومنٹ پر اس بچے کو کال کیا گیا, ریکارڈنگ کے لیے بلایا گیا, تو پتا چلا کہ وہ بچہ کسی وجہ سے نہیں آ سکتا. پھر اسکول میں رابطہ کیا گیا تو اسکول نے مشتاق کا نام دیا, اور مشتاق نے یہ کارکردگی دکھائی کہ 144 اسٹوڈنٹس میں سے اپنے آپ کو منوایا, پھر بریلینٹ 24 اسٹوڈنٹ میں سے اپنے آپ کو منوایا, اور گرینڈ فنالے کے بھی 2nd لاسٹ راؤنڈ تک آپ ہمارے ساتھ پہنچے اور 3rd پوزیشن حاصل کی. آپ کو پتا ہے اب تک آپ ہائیسٹ اسکورر تھے ہمارے پروگرام کے. ماشاءاللہ بہت اچھی کارکردگی دکھائی ہے. میں ان کے والدین کو بھی مبارکباد دوں گا, ان کے اسکول کے اساتذہ کو بھی مبارکباد دوں گا, ساتھ ہی ساتھ آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو جناب, آپ 3rd پوزیشن حاصل کی ہے. بیٹھیں گے, بڑھیں گے آپ اپنی سیٹ کی طرف, اور ہم چلیں گے اپنے فائنل راؤنڈ کی طرف. زیرو زبر, زیرو زبر, زیرو زبر. Enjoy Galito's flame-grilled halal chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. سیاست سے تجارت تک, سب سے پہلے گھبرانا نہیں. تعلیم سے معیشت تک, آپ کی جیب پہ ڈاکہ ڈالنا جانتے ہیں. صحت سے صنعت تک, چور گھر میں آ چکا ہے جناب اسپیکر. حکومتی ایوانوں سے چائے خانوں تک کوئی نہیں بچ پائے گا تکرار سے. کون, کب, کیسے, کیوں جیسے سوال بنتے ہیں موضوع پروگرام تکرار میں. دیکھتے رہیے تکرار, کینیڈا سے براہ راست سمینہ جبین کے ساتھ, منڈے ٹو فرائیڈے صرف آواز انٹرٹینمنٹ پر. Awaz Entertainment and PGA International presents the 11th edition of Eid Bazaar. Celebrate the most joyous occasion and get yourself prepared for Eid at National Banquet Hall in Mississauga on the 30th of April and the 1st of May. Visit with your friends and family. For more information, contact Samina Jabin at 416-786-9809.
दूर रहकर भी जो पास होते हैं वो रिश्ते बहुत खास होते हैं। अपनों की याद इनको भी आती है। रमजान यहाँ भी वही बरकतें लाता है। चांद रात पर ये भी खूब खुशियां मनाते हैं। मेहंदी चूड़ियां यहाँ भी आते हैं। अपने वतन की खुशबू से जो दूर हैं या रब, दुआ है उनका हर दिन खुशियों से भरपूर हो या रब। वतन से दूर भी वतन के पास। जेटॉन दावत इस्लामी का एक शोबा जामियतुल मदीना, जिसकी तकरीबन 891 ब्रांचेस दुनिया के कई मुमालिक में कायम हैं। कमोबेश 67,000 इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें बगैर किसी फीस के आलिम और आलिमा कोर्स कर रहे हैं। इनमें हजारों वो हैं जिनकी अकोमोडेशन, खाना पीना दावत इस्लामी के जिम्मे है। आप भी डोनेशंस के जरिए इस शोबे के साथ ताउन कर सकते हैं। आपके चंदे यानी डोनेशन को किसी भी जायज दीनी, इस्लाही, फलाही, रूहानी, खैर ख्वाही और भलाई के काम में खर्च किया जा सकता है। GTA का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला टीवी चैनल आवाज इंटरटेनमेंट के साथ मिलकर बनाए आपके बिजनेस को और भी बेहतर। हम आपके कंपनी या बिजनेस को एक अनोखे अंदाज में पेश करेंगे, जिससे आपके बिजनेस में और ज्यादा इजाफा होगा। हमारे फेसबुक, यूट्यूब और वेबसाइट को रोजाना लाखों लोग देखते हैं। हमारे पास हर किसी के एडवर्टाइजमेंट की जरूरत के हिसाब से पैकेज अवेलेबल हैं। आज ही 416-786-9809 पर कॉल करें और अपना एडवर्टाइजमेंट बुक कराएं। आवाज इंटरटेनमेंट, आवाज आपकी, चैनल हमारा। जुड़िए हमसे। आवाज इंटरटेनमेंट कनाडा का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला उर्दू हिंदी टीवी चैनल अब दस्तयाब है सैटेलाइट और केबल पर। इंडिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब इमिरात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड किंगडम और कई सारे मुमालिकों में दस्तयाब। दुनिया के कोने कोने में पहुंचेगी आपकी आवाज, सिर्फ और सिर्फ आवाज इंटरटेनमेंट के साथ। Enjoy Galito's Flame Grilled Halal Chicken this Ramadan. Find your nearest location at GalitosChicken.com. This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken. जी तो नाजरीन, आ गया है वो लम्हा जिसका इंतजार बड़ी शिद्दत से था, और मैं समझ रहा हूं कि इस वक्त गुफरान रजा और हसनैन दोनों की दिलों की धड़कनें काफी तेजी के साथ धड़क रही होंगी, और हमारी भी धड़कनें तेज हैं, क्योंकि हमें आइडिया नहीं कि हमारे सीजन 2 का विनर कौन होगा और कौन अपने आप को रनर अप रखता है। चले जनाब, एक तरफ है गुफरान रजा अल हरम इस्लामिक एंड मॉडर्न स्कूलिंग सिस्टम से, और दूसरी तरफ है मदरसतुल मदीना से हसनैन रजा। दोनों के दरमियान है प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर का ग्रैंड फिनाले का फाइनल राउंड, और फाइनल राउंड में हमने कुछ ट्विस्ट किया है। वो ट्विस्ट ये है कि गुफरान रजा मौजू सेलेक्ट करेंगे हसनैन के लिए और हसनैन मौजू सेलेक्ट करेगा गुफरान रजा के लिए। दोनों से 4-4 सवालात होंगे। सबसे पहले बारी है गुफरान रजा से सवाल करने की। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे। अगर सवाल सुनने के बाद चाहें तो ऑप्शन भी ले सकते हैं, मगर ऑप्शन लेने के बाद सही जवाब देने की सूरत में आपके स्कोर में 5 पॉइंट का इजाफा होगा, और अगर दोनों सूरतों में आपने गलत जवाब दिया तो आपके स्कोर से 10 पॉइंट्स माइनस होंगे। याद रहे, फाइनल राउंड का फैसला फाइनल राउंड ही करेगा। पिछला स्कोर ये हम काउंट नहीं करेंगे। तो गुफरान रजा आपके लिए मौजू चूज करेंगे हसनैन। हसनैन बताइए, गुफरान से किस मौजू से मुतालिक सवाल किया जाए, कुरान या हदीस? हदीस पाक। चलें जी, हदीस पाक के मौजू से सवाल देखते हैं गुफरान आपके लिए क्या है। सवाल यह है, हजरत इमाम आजम रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हदीस पर लिखी हुई किताब का नाम क्या है? मुस्नद इमाम आजम। अल्लाहु अकबर, बगैर ऑप्शंस लिए जवाब दिया है और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है गुफरान रजा ने अपने स्कोर में। बारी है हसनैन रजा से सवाल करने की, मगर इस बार गुफरान रजा बताएंगे कि हसनैन से किस मौजू से सवाल किया जाए। हदीस पाक। चलें जनाब, गुफरान ने भी हसनैन के लिए हदीस पाक का मौजू चूज किया है, और आपके लिए हदीस पाक के मौजू से सवाल है। हदीस पाक के मुताबिक बताएं, दीन किस चीज का नाम है? खैर ख्वाही। अल्लाहु अकबर, यहां भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट से दोनों बराबर बराबर हैं। बारी है गुफरान रजा से सवाल करने की, और देखना यह है कि हसनैन रजा अब कौन सा मौजू सेलेक्ट करते हैं गुफरान रजा के लिए। कुरान पाक।
इस वक्त मेरे स्टूडियो में जितने कैमरामैन और जितने लोग मौजूद हैं, सारे कॉन्सेंट्रेशन के साथ इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। उम्मीद है नाजरीन आप भी बड़े गौर से देख रहे होंगे, क्योंकि प्रोग्राम बहुत ज्यादा क्लोज जा रहा है। कभी भी कहीं भी किसी का पलड़ा जबर रह सकता है, कभी भी कहीं भी किसी का पलड़ा जेर हो सकता है। जी, कुरान पाक। कुरान पाक का मौजू सेलेक्ट किया है गुफरान रजा के लिए, और गुफरान रजा के लिए सवाल आया है कुरान पाक के मौजू से। बताइए, अनार का जिक्र कुरान पाक की सूरे अनआम की किस आयत में है? चाहें तो जवाब दे दीजिए, चाहें तो आप ऑप्शंस भी ले सकते हैं। ऑप्शन लेकर समझदारी का इजहार किया है गुफरान रजा ने। जब सवाल का जवाब ना आता हो तो ऑप्शंस लेकर कम से कम हम अपने माइंड को क्लियर कर सकते हैं कि दोनों में से कोई एक जवाब होगा। आपके लिए ऑप्शंस हैं, ऑप्शन 1 141, ऑप्शन 2 142। 141। आपने जवाब दिया 141, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 5 पॉइंट्स का इजाफा किया जाएगा गुफरान के स्कोर में। बारी हसनैन से सवाल करने की, मगर हसनैन के लिए मौजू सेलेक्ट करेंगे गुफरान। हदीस पाक। हदीस पाक का मौजू सेलेक्ट किया है हसनैन आपके लिए गुफरान ने, और आपने बताना यह है कि हदीस पाक के मुताबिक तहारत ईमान का कितना हिस्सा है? निस्फ। आपने कहा निस्फ। गुफरान जी, क्या लगता है? सही है जवाब। कितना सही है, हाफ या पूरा? पूरा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा होगा हसनैन के स्कोर में। बगैर ऑप्शंस के जवाब दिया है और बिल्कुल सही जवाब दिया है। 5 पॉइंट्स की लीड ले ली है हसनैन ने गुफरान के मुकाबले में। बारी है गुफरान रजा से सवाल करने की, और इस बार हसनैन बताएंगे किस मौजू से सवाल किया जाए। हदीस पाक। हदीस पाक का मौजू सेलेक्ट किया है गुफरान रजा के लिए। आपके लिए सवाल है, हदीस पाक में किसकी मोहब्बत को कामिल ईमान फरमाया गया? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है हसनैन की, हसनैन के लिए मौजू बताएंगे गुफरान। कुरान पाक। कुरान पाक का मौजू सेलेक्ट किया है हसनैन रजा के लिए, और हसनैन रजा के लिए कुरान पाक के मौजू से सवाल है, किस सूरत में अल्लाह पाक की तौहीद का बयान है? सूरह इखलास। आपने जवाब दिया सूरह इखलास, बगैर ऑप्शंस के जवाब दिया, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाहू अकबर, अनबिलीवेबल तैयारी कर कर आए हैं, कोई देर होने के लिए तैयार नहीं। अल्लाहू अकबर। बारी है आखिरी सवाल करने की गुफरान रजा से, और उसके लिए मौजू बताएंगे हसनैन रजा। कुरान पाक। कुरान पाक का मौजू सेलेक्ट किया है गुफरान रजा के लिए, और आपके लिए सवाल है, अल्लाह पाक ने अपनी कुदरत के बयान में किस जानवर की बनावट को दलील के तौर पर पेश फरमाया है? जी, ऊंट। आपने जवाब दिया ऊंट, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बगैर ऑप्शंस के जवाब दिया है। 10 पॉइंट्स का इजाफा किया है। बारी है हसनैन से सवाल करने की। याद रहे नाजरीन, इस वक्त तक तो हसनैन 5 पॉइंट से लीड कर रहे हैं। अगर इन्होंने आखिरी सवाल का जवाब गलत दिया तो विनर हो जाएंगे गुफरान रजा, और अगर इन्होंने ऑप्शंस लेकर जवाब दिया तो मुकाबला टाई हो सकता है। चले जनाब, बारी है हसनैन रजा से सवाल करने की, और हसनैन रजा के लिए मौजू सेलेक्ट करेंगे गुफरान। हदीस। हदीस पाक का मौजू सेलेक्ट किया है हसनैन रजा से आखिरी सवाल करने के लिए, और हदीस पाक के मौजू से हसनैन के लिए जो सवाल आया है वो पूछ लूं? देख लें, इससे पहले अगर आपको पानी पीना है तो पानी भी पिला सकता हूं। चलें जनाब, ये कह रहे हैं सवाल पूछिए, पानी बाद में ही पिएंगे। नाजरीन की दिलों की धड़कनें भी तेज होंगी, नाजरीन भी नजरें जमाए बैठे होंगे, क्योंकि इस वक्त स्टूडियो में तो यही आलम है, सबकी नजरें हैं कि हसनैन रजा जवाब दुरुस्त देते हैं या ऑप्शन लेते हैं। सवाल यह है, किस चीज के लिए फरमाया गया कि जब तुम्हारे पास वो ना हो तो जो चाहो करो? ऑप्शन। अल्लाहु अकबर, ऑप्शंस ले लिए हैं हसनैन रजा ने, मगर इन्होंने सही जवाब दिया तो मुकाबला टाई हो जाएगा, और अगर इन्होंने गलती की तो मुकाबला इनके हाथ से निकल जाएगा। ऑप्शंस हैं आपके पास, ऑप्शन 1 इस्लाम, ऑप्शन 2 हया। हया। आपने जवाब दिया हया, मुकाबला टाई हो चुका है। अल्लाहु अकबर, अनबिलीवेबल। इससे क्लोज नाजरीन, प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर में हम आपको क्या दिखा सकते हैं? आखिरी सवाल पर मुकाबला टाई हो चुका है, कोई ज़ेर होने के लिए तैयार नहीं। अब इनसे एक एक सवाल और किया जाएगा, और अब जो सवाल होगा वो मेरी मर्जी से होगा, जिससे जो सवाल चाहूं
وہ میں کر سکتا ہوں. کسی بھی موضوع سے ان دونوں سے سوال کیا جا سکتا ہے. ایک بات تو یہاں پر سمجھنے کے لیے مل گئی ہے ناظرین, دونوں بچے بریلینٹ ہیں, دونوں آؤٹ سٹینڈنگ پرفارمنس دکھا رہے ہیں, کیونکہ دونوں کی ذہانت کمال کی ذہانت, دونوں کی یادداشت کمال کی یادداشت ہے. اگر کوئی پیچھے بھی رہ گیا تو وہ نمبروں سے ضرور پیچھے رہے گا, لیکن میری نظر میں یہ دونوں ہی ونر ہوں گے. میرا اپنا ذاتی ڈیسیجن ہے کہ دونوں سے اب جو سوالات ہوں گے وہ موضوع میں خود سلیکٹ کروں گا. آپ دونوں سے باری باری سوالات ہوں گے اور دو مزید سوالات کروں گا, ٹھیک ہے؟ یہ 4 سوالات فیصلہ کریں گے کہ کون آپ میں سے آج کا فرسٹ پوزیشن کا انعام حاصل کرتا ہے اور کون سیکنڈ نمبر کی پوزیشن کا انعام حاصل کرتا ہے. کیونکہ میری نظر میں آپ دونوں ہی ونر ہیں, ہمارے پروگرام کے ونر تو آپ دونوں ہی ہیں, لیکن فرسٹ کا انعام کسے دیا جائے گا اور سیکنڈ کا انعام کسے دیا جائے گا, یہ 4 سوالات فیصلہ کریں گے. اور اس بار میں سب سے پہلا سوال کروں گا غفران سے. آپ کے لیے موضوع سلیکٹ کرتے ہیں حدیث پاک کا. حدیث پاک کی وہ کون سی افضل کتاب ہے جو سیاہ ستہ کی کتابوں میں شامل نہیں؟ موطا امام مالک. جواب بالکل درست دیا ہے. جواب دیا, انبلیویبل, کمال کا حافظہ رکھتے ہیں غفران, ماشاءاللہ, اللہ انہیں نظر بس سے بچائے. باری حسنین سے سوال کرنے کی, اور حسنین کے لیے موضوع میں نے ہی سلیکٹ کرنا ہے, اور میں نے موضوع سلیکٹ کیا ہے حدیث پاک. دیکھتے ہیں آپ کے لیے سوال کیا آتا ہے حدیث پاک کے موضوع سے. آپ نے بتانا یہ ہے فرائض کی ادائیگی کے بعد سب سے پسندیدہ عمل کیا ہے؟ واجب. آپ نے کہا واجب. اگر آپ اس جواب میں کنفیوز تھے تو آپ آپشنز بھی لے سکتے تھے, کیونکہ میرے پاس جو آپشنز لکھے ہیں وہ آپشنز ہیں. آپشن 1 مسلمانوں کو تحفہ دینا, آپشن 2 مسلمانوں کے دل میں خوشی داخل کرنا. میرے پاس واجب کا تو آپشن ہی نہیں تھا. اگر آپ کو سوال سمجھ نہیں آ رہا تھا تو آپ ایک بار سوال بھی ریپیٹ کروا سکتے تھے. خیر, آپ نے جواب دیا واجب کا, اور آپ کا جواب بالکل غلط ہے. اللہ اکبر. 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے حسنین رضا کے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ غفران رضا نے 20 پوائنٹس کی لیڈ حاصل کر لی ہے. باری ہے اگلا سوال کرنے کی غفران رضا سے, اور اس بار بھی موضوع سلیکٹ میں نے ہی کرنا ہے. سلیکٹ کروں گا حدیث پاک کا موضوع. سوال ہے غفران رضا سے, حدیث پاک کے مطابق سبط رسول اللہ کون سے صحابی کا لقب ہے؟ آپشنز لیے ہیں غفران رضا نے. یاد رہے ناظرین, اگر تو آپشن سننے کے بعد انہوں نے صحیح جواب دیا تو غفران کے اسکور میں 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوگا, اور اگر غلط جواب دیا تو 10 پوائنٹس مائنس کر دیے جائیں گے. آپشنز ہیں آپ کے پاس. آپشن 1 حضرت مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ. آپشن 2 حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. 5 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے غفران رضا نے اپنے اسکور میں. آخری سوال کی باری ہے حسنین رضا سے. حسنین رضا کے لیے بھی ہم سوال کریں گے حدیث پاک کے موضوع سے. سوال یہ ہے حدیث پاک میں علم کے حصول کو کس چیز کا درجہ دیا گیا؟ آپشنز لیے ہیں حسنین نے. آپ کے لیے آپشنز ہیں آپشن 1 واجب کا, آپشن 2 فرض کا. واجب کا. آپ نے کہا واجب کا, جواب بالکل غلط دے دیا ہے. اللہ اکبر. تو اس طریقے سے پروگرام زیرو زبر سیزن 2 کے فرسٹ پوزیشن ہولڈر ہوئے غفران رضا. ماشاءاللہ, غفران کو بہت بہت مبارک ہو. اور سیکنڈ پوزیشن حاصل کی ہے حسنین نے. مدرسۃ المدینہ سے ہمارے ساتھ تھے, دونوں بریلینٹ بچے تھے ماشاءاللہ. اللہ سب کو نظر بس سے بچائے. بہت اچھی کارکردگی دکھائی دونوں بچے. آپ بھی میرے پاس آ جائیں گے, اور مشتاق اور اسید رضا آپ بھی آ جائیے. آؤٹ سٹینڈنگ پرفارمنس دکھائی ہے. بچے سارے ہی ماشاءاللہ بریلینٹ تھے, مگر آج ان کو رخصت کرنے سے پہلے ان سب میں تحائف تقسیم کریں گے. تحائف بھی ہمارے بہت ہی اسپیشل تحائف ہے, کیونکہ یہ تحائف ان کی زندگی میں بہت انہیں مددگار ثابت ہوں گے. ماشاءاللہ چاروں بچے بریلینٹ تھے, لیکن یقیناً کہیں لک کام آتا ہے اور کہیں جو ہے وہ تیاری کام آتی ہے. سب سے پہلے تو ان بچوں کو سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے. انہوں نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی اور 4th پوزیشن حاصل کی ہے ہمارے اسید رضا نے. ماشاءاللہ بہت بہت مبارک. مدرسۃ المدینہ سے اسید رضا ہمارے ساتھ شامل تھے. 3rd پوزیشن حاصل کی ہے محمد مشتاق نے. گلوریس مونٹیسری اینڈ ہائی اسکولنگ سسٹم سے مشتاق ہمارے ساتھ شامل تھے. اور
ہمارے سیکنڈ پوزیشن ہولڈر ہیں حسنین رضا، ماشاءاللہ ہمارے بریلینٹ اسٹوڈنٹ اور خاموش اسٹوڈنٹ، ماشاءاللہ بڑی خاموش طبیعت ہے اور بڑی گڈ پرفارمنس دکھاتے ہیں، اللہ انہیں بھی نظر بد سے بچائے۔ اور اب باری ہے ہمارے پروگرام زیرو زبر سیزن 2 کے فرسٹ پوزیشن ہولڈر کو سرٹیفکیٹ دینے کی۔ ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو، اللہ آپ کو مزید ترقی عطا فرمائے۔ ناظرین، صرف سرٹیفکیٹ سے ان کے ساتھ نہیں جائے گا، بلکہ ان کو ہم نے زبردست علم کا خزانہ بھی تحفے میں دینا ہے۔ یہ وہ ٹیبلٹ ہے جس کے اندر ہم نے دعوت اسلامی کی مختلف اپلیکیشنز کو انسٹال کر دیا گیا ہے، اب یہ زندگی بھر انہیں کام آتی رہیں گی۔ المدینہ لائبریری ہزاروں کی تعداد میں کتابیں اس کے اندر موجود ہیں جس سے یہ علم حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری دعوت اسلامی کی اپلیکیشنز کو اس ٹیبلٹ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ سب سے پہلے تو اسید رضا کو یہ تحفہ دیا جائے گا، ماشاءاللہ۔ مشتاق کے ساتھ بھی یہ ٹیبلٹ جائے گا۔ ہمارے رنر اپ سیکنڈ پوزیشن ہولڈر حسنین کے ساتھ بھی یہ ٹیبلٹ جائے گا۔ اور ہمارے فرسٹ پوزیشن ہولڈر غفران رضا، ماشاءاللہ غفران رضا یہ وہ اسٹوڈنٹ ہے جنہوں نے ہمارے پروگرام کے لیے کلام بھی پڑھا۔ میں غفران سے آخر میں جاتے ہوئے وہ کلام بھی سننا چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز میرے فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن ہولڈر کو دینی ہے۔ جی جناب، فرسٹ پرائز 10,000 روپیز کیش بھی غفران رضا کے ساتھ جائے گا، ماشاءاللہ۔ چلیں جی، اور سیکنڈ پوزیشن ہولڈر حسنین رضا کے ساتھ 5,000 روپیز کیش کا انعام یہ بھی ان کے ساتھ جائے گا۔ غفران رضا سے ہم اپنے فائنل پروگرام کا ٹائٹل کلام بھی سنیں گے اور ساتھ ہی ساتھ بچوں کو اور بھی تحائف دی جائیں گے، وہ تحائف بھی لائے جائیں اور بیٹا آپ وہ کلام سنائیں، ماشاءاللہ۔ بچوں آؤ پوچھیں گے ہم تم سے کچھ سوال، اور دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب۔ زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر۔ چلیں جناب، ماشاءاللہ بڑی پیاری آواز کے مالک ہیں۔ اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم ہمارے سارے ہی بچوں کو دنیا اور آخرت کی ترقی عطا فرمائے۔ اسی نیک مقصد کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت اور ہمارے پروگرام کے لیے دعا بھی کیجیے گا کہ اللہ ہمارے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھتے ہیں کون دے گا اس کا جواب۔ زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر زیرو زبر۔ This Ramadan transmission is brought to you by Galitos Chicken.